باطل آئے مٹانے مٹ گیا باطل آئے رجکانے رک گیا باطل قدر ہوا پھر کن وہاں قاتل تنگ آئے ہمت جڑ بھاگی سے ملے شہیدوں کے لہو جو لکھائی والی تاریخ کو یوم دفاع پاکستان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے جب میرا پڑوس جس میں تنگ ہوتا پڑوس والے کے ملم کی ہڈم گھس آیا اور دشمن کے جنرل چوری کا خام کرتا کہ رات کے اندھیرے میں پاکستان کو ہرا دینے میں دبوچ لے کر مگر نہ جانتا تھا کہ میری ملک کے محافظات کو جا کے بارگاہ رحمت جب چاہتے کہ دعائیں مانگا کرتے ہیں گھوڑوں کی باغی تھا میں ہوئے بیدار ہیں ہم گھوڑوں کی باغی تھا میں ہوئے بیدار ہیں ہم ہر لمحے ہر آہار کا ایک کافو خبردار ہیں ہم نہ بھی سکتے ہیں میری میرے وہاں اٹھے ہمت جو کر بادہ اوڑا اور زندگی کے مقام میں دنیا کا سب سے بڑا انگور پستان میں ہاتھ ڈالا صادق ہم تلاشی میرے شاہین اڑے اور باؤں سے کہ دشمن کے پانچ ہزار کو دیکھ بتا دیا اور دشمن کو بتا دیا کہ جو کوئی پاکستان کے انگلی اگر ہاتھ ڈال جدا کر دیں گے کس کی ہمت ہے ہماری پرواز میں لائے کمی کس کی ہمت ہے ہماری پرواز میں لائے کمی ہم پروازوں سے نہیں حوصلہ سرا کرتے ہیں نا بسر مدر جی 32,000 سالوں نے ایسے جرم لایا کیا جنگ بدر کی آج تازہ ہو گئی سیدار جنگ کے ہال یہ تھے دید قابل وہاں پر شکر کرتے تھے نا پر سبب مشکل تھا نا پر سرر رحمت سمجھا تھا کہ چند گھنٹوں میں میں ان کو فدا کر لے گا اور مجھے سے لاہور میں بیٹھ کے چائے پیتا مگر فوج نے ایسے درد ناخوش نے چھپا ڈالے 17 دن گزر کے ایک بھی آپ نے نہ پا کر سکا کار نہیں آگ سے آگ ملانے کی کار نہیں آگ سے آگ ملانے کی اور لوگ نام مٹانے کی بات کرتے ہیں جناب صدر یہ وہی وقت ہے جب قوم کے تمام نوجوان بوڑھے بزرگ بچے عورتیں سب ایک ہو گئے فوج پاکستان کی حوصلہ افزائی کر ان کے سانہ بسانہ اپنے ملک کے فاصلے کے کھڑے ہو گئے شہادت ہے مطلوب مقصود مومن شہادت ہے مطلوب مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کس پر غسائی جناب صدر دشمن چاہتا میرے ملک کو فدا کرنے مگر فوج پاکستان نے ایسے داخلے کے لیے دشمن کو مار بتایا اور دنیا کے سامنے سیچے پلائے جوار ثابت ہوئے ہم تو مل جائیں گے اے ارض وطن ہم تو مل جائیں گے اے ارض وطن لیکن تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر میں پاکستان زندہ باد